سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، پیارے کی آمد، اچھے کی آمد، حضور کی آمد، پر نور کی آمد، اچھے کی آمد، حامد کی آمد، حضور کی آمد، پیارے کی آمد، آقا عطار کی آمد، خوشیاں آئے ہیں، یہ کون سے شہر والا کی آمد آمد ہے، یہ کون سے شہر والا کی آمد آمد ہے، شہنشاہ والا والا آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، آمد ہے، کون سے شہر والا کی آمد آمد ہے، بولو شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ اس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، سبحان اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک نہایت نرم و نازک تھا، میں نے ریشمی کپڑوں کو بھی آپ کے بدن مبارک سے زیادہ نرم و نازک نہیں دیکھا، اور آپ کے جسم مبارک سے خوشبو سے زیادہ اچھی کبھی کوئی خوشبو نہیں سونگی۔